تعلقات چھٹا باب اور بنی اسرائیل نے خداوند کے آگے بدی کی اور خداوند نے ان کو 7 برس تک مدیانیوں کے ہاتھ میں رکھا اور مدیانیوں کا ہاتھ اسرائیلیوں پر غالب ہوا اور مدیانیوں کے سبب سے بنی اسرائیل نے اپنے لیے پہاڑوں میں کھو اور غار اور قلعے بنا لیے اور ایسا ہوتا تھا کہ جب بنی اسرائیل کچھ بوتے تھے تو مدیانی اور امالیکی اور اہل مشرق ان پر چڑھ آتے تھے اور ان کے مقابل ڈیرے لگا کر غزہ تک کھیتوں کی پیداوار کو برباد کر ڈالتے اور بنی اسرائیل کے لیے نہ تو کچھ معاش نہ بھیڑ بکری نہ گائے بیل نہ گدھا چھوڑتے تھے کیونکہ وہ اپنے چوپایوں اور ڈیروں کو ساتھ لے کر آتے اور ٹڈیوں کے دل کی مانند آتے اور وہ اور ان کے اونٹ بے شمار ہوتے تھے۔ یہ لوگ ملک کو تباہ کرنے کے لیے آ جاتے تھے۔ سو اسرائیلی مدیانیوں کے سبب سے نہایت خستہ حال ہو گئے اور بنی اسرائیل خداوند سے فریاد کرنے لگے، اور جب بنی اسرائیل مدیانیوں کے سبب سے خداوند سے فریاد کرنے لگے تو خداوند نے بنی اسرائیل کے پاس ایک نبی کو بھیجا۔ اس نے ان سے کہا کہ خداوند اسرائیل کا خدا یوں فرماتا ہے کہ میں تم کو مصر سے لایا اور میں نے تم کو غلامی کے گھر سے باہر نکالا، میں نے مصریوں کے ہاتھ سے اور ان سبوں کے ہاتھ سے جو تم کو ستاتے تھے تم کو چھڑایا اور تمہارے سامنے سے ان کو دفع کیا اور ان کا ملک تم کو دیا، اور میں نے تم سے کہا تھا کہ خداوند تمہارا خدا میں ہوں، سو تم ان اموریوں کے دیوتاؤں سے جن کے ملک میں بستے ہو مت ڈرنا، پر تم نے میری بات نہ مانی۔ پھر خداوند کا فرشتہ آ کر عفرا میں بلوط کے ایک درخت کے نیچے جو یواس ابیزیری کا تھا بیٹھا، اور اس کا بیٹا جدون مے کے ایک کولو میں گیہوں جھاڑ رہا تھا تاکہ اس کو مدیانیوں سے چھپا رکھے، اور خداوند کا فرشتہ اسے دکھائی دے کر اس سے کہنے لگا کہ اے زبردست سورما، خداوند تیرے ساتھ ہے۔ جدون نے اس سے کہا، اے میرے مالک، اگر خداوند ہی ہمارے ساتھ ہے تو ہم پر یہ سب حادثے کیوں گزرے، اور اس کے وہ سب عجیب کام کہاں گئے جن کا ذکر ہمارے باپ دادا ہم سے یوں کرتے تھے کہ کیا خداوند ہی ہم کو مصر سے نہیں نکال لایا؟ پر اب تو خداوند نے ہم کو چھوڑ دیا اور ہم کو مدیانیوں کے ہاتھ میں کر دیا۔ تب خداوند نے اس پر نگاہ کی اور کہا کہ تو اپنے اسی زور میں جا اور بنی اسرائیل کو مدیانیوں کے ہاتھ سے چھڑا، کیا میں نے تجھے نہیں بھیجا؟ اس نے اس سے کہا، اے مالک، میں کس طرح بنی اسرائیل کو بچاؤں؟ میرا گھرانہ منسی میں سب سے غریب ہے اور میں اپنے باپ کے گھر میں سب سے چھوٹا ہوں۔ خداوند نے اس سے کہا، میں ضرور تیرے ساتھ ہوں گا اور تو مدیانیوں کو ایسا مار لے گا جیسے ایک آدمی کو۔ تب اس نے اس سے کہا کہ اب اگر مجھ پر تیرے کرم کی نظر ہوئی ہے تو اس کا مجھے کوئی نشان دکھا کہ مجھ سے تو ہی باتیں کرتا ہے، اور میں تیری منت کرتا ہوں کہ تو یہاں سے نہ جا جب تک میں تیرے پاس پھر نہ آؤں اور اپنا ہدیہ نکال کر تیرے آگے نہ رکھوں۔ اس نے کہا کہ جب تک تو پھر آ نہ جائے میں ٹھہرا رہوں گا۔ تب جدون نے جا کر بکری کا ایک بچہ اور ایک ایفا آٹے کی فطیری روٹیاں تیار کیں
اور گوشت کو ایک ٹوکری میں اور شوربہ ایک ہانڈی میں ڈال کر اس کے پاس بلوت کے درخت کے نیچے لا کر گزرانا۔ تب خداوند کے فرشتہ نے اسے کہا، اس گوشت اور فطیری روٹیوں کو لے جا کر اس چٹان پر رکھ اور شوربہ کو انڈھیل دے۔ اس نے ویسا ہی کیا۔ تب خداوند کے فرشتہ نے اس آسا کی نوک سے جو اس کے ہاتھ میں تھا گوشت اور فطیری روٹیوں کو چھوا، اور اس پتھر سے آگ نکلی اور اس نے گوشت اور فطیری روٹیوں کو بھسم کر دیا۔ تب خداوند کا فرشتہ اس کی نظر سے غائب ہو گیا، اور جدون نے جان لیا کہ وہ خداوند کا فرشتہ تھا۔ سو جدون کہنے لگا، افسوس ہے اے مالک خداوند کہ میں نے خداوند کے فرشتہ کو روبرو دیکھا۔ خداوند نے اس سے کہا، تیری سلامتی ہو، خوف نہ کر، تو مرے گا نہیں۔ تب جدون نے وہاں خداوند کے لیے مذبح بنایا اور اس کا نام یہوہ سلوم رکھا، اور وہ اب زیریوں کے افرا میں آج تک موجود ہے۔ اور اسی رات خداوند نے اسے کہا کہ اپنے باپ کا جوان بیل، یعنی وہ دوسرا بیل جو 7 برس کا ہے لے، اور بال کے مذبح کو جو تیرے باپ کا ہے ڈھا دے، اور اس کے پاس کی یسرت کو کاٹ ڈال، اور خداوند اپنے خدا کے لیے اس گھڑی کی چوٹی پر قاعدہ کے مطابق ایک مذبح بنا، اور اس دوسرے بیل کو لے کر اس یسرت کی لکڑی سے جسے تو کاٹ ڈالے گا سوختنی قربانی گزران۔ تب جدون نے اپنے نوکروں میں سے 10 آدمیوں کو ساتھ لے کر جیسا خداوند نے اسے فرمایا تھا کیا، اور چونکہ وہ یہ کام اپنے باپ کے خاندان اور اس شہر کے باشندوں کے ڈر سے دن کو نہ کر سکا، اس لیے اسے رات کو کیا۔ جب اس شہر کے لوگ صبح سویرے اٹھے تو کیا دیکھتے ہیں کہ بال کا مذبح ڈھایا ہوا اور اس کے پاس کی یسرت کٹی ہوئی، اور اس مذبح پر جو بنایا گیا تھا وہ دوسرا بیل چڑھایا ہوا ہے۔ اور وہ آپس میں کہنے لگے، کس نے یہ کام کیا؟ اور جب انہوں نے تحقیقات اور پرسیش کی تو لوگوں نے کہا کہ یواس کے بیٹے جدون نے یہ کام کیا ہے۔ تب اس شہر کے لوگوں نے یواس سے کہا کہ اپنے بیٹے کو نکال لا تاکہ قتل کیا جائے، اس لیے کہ اس نے بال کا مذبح ڈھا دیا اور اس کے پاس کی یسرت کاٹ ڈالی ہے۔ یواس نے ان سبوں کو جو اس کے سامنے کھڑے تھے کہا، کیا تم بال کے واسطے جھگڑا کرو گے یا تم اسے بچا لو گے؟ جو کوئی اس کی طرف سے جھگڑا کرے وہ اسی صبح مارا جائے۔ اگر وہ خدا ہے تو آپ ہی اپنے لیے جھگڑے، کیونکہ کسی نے اس کا مذبح ڈھا دیا ہے۔ اس لیے اس نے اس دن جدون کا نام یہ کہہ کر یوربال رکھا کہ بال آپ اس سے جھگڑ لے، اس لیے کہ اس نے اس کا مذبح ڈھا دیا ہے۔ تب سب مدیانی اور امالیکی اور اہل مشرق اکٹھے ہوئے، اور پار ہو کر یزریل کی وادی میں انہوں نے ڈیرا کیا۔ تب خداوند کی روح جدون پر نازل ہوئی، سو اس نے نرسنگا پھونکا اور ابیزر کے لوگ اس کی پیروی میں اکٹھے ہوئے۔ پھر اس نے سارے منسی کے پاس قاصد بھیجے، سو وہ بھی اس کی پیروی میں فراہم ہوئے، اور اس نے آشر اور زبلون اور نفتالی کے پاس بھی قاصد روانہ کیے، سو وہ ان کے استقبال کو آئے۔ تب جدون نے خدا سے کہا کہ اگر تو اپنے قول کے مطابق میرے ہاتھ کے وسیلہ سے بنی اسرائیل کو رہائی دینی چاہتا ہے تو دیکھ، میں بھیڑ کی اون کھلیان میں رکھ دوں گا، سو اگر اوس فقط اون ہی پر پڑے
और आसपास की जमीन सब सूखी रहे, तो मैं जान लूंगा कि तू अपने कॉल के मुताबिक बनी इसराइल को मेरे हाथों के वसीला से रिहाई बख्शेगा। और ऐसा ही हुआ, क्योंकि वो सुबह को जो सवेरे उठा और उस ऊन को दबाया और ऊन में से औस निचोड़ी तो प्याला भर पानी निकला। तब जदोन ने खुदा से कहा कि तेरा गुस्सा मुझ पर ना भड़के, मैं फक्त एक बार और अर्ज करता हूं, मैं तेरी मिन्नत करता हूं कि फक्त एक बार और इस ऊन से आजमाइश कर लूं। अब सिर्फ ऊन ही ऊन खुश्क रहे और आसपास की सब जमीन पर औस पड़े। सो खुदावन ने उस रात ऐसा ही किया, क्योंकि फक्त ऊन ही खुश्क रही और सारी जमीन पर औस पड़ी।